وأحسن من كلام ترقت عيني وأجمل من لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من كل عيب كانك قد خلقت كما تشاء. كتاب انزلناه اليك مبارك ليدبروا اياته وليتذكر اولو الالباب. يكتب بركة عليه جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں اللہم صلی اللہ سید مولا محمد بعد کل ذرہ طالف عالف مرت سامعین و ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سامعین کرام سوردہ آیت نمبر چون حصہ دوم درس نمبر چار سو چیسی آج کا موضوع کیا ہم دین اسلام کے مطابق زندگی گزار رہے ہیں اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم الله الرحمن الرحيم شروع الله کے نام سے جو بڑا مهربان نهاية رحم والا ہے يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل يؤتيه من يشاء والله واسع علیم اے ایمان والو اگر کوئی تم میں سے اپنے دین سے پھر جائے گا تو خدا ایسے لوگ پیدا کر دے گا جن کو وہ دوست رکھے اور جسے وہ دوست رکھے اور جو مومنوں کے حق میں نرمی کریں اور کافروں سے سختی سے پیش آئیں خدا کی راہ میں جہاد کریں اور کسی ملامت کرنے والے کی ملامت سے نہ ڈرے یہ خدا کا فضل ہے وہ جسے چاہتا ہے دیتا ہے اور خدا بڑی کشائش والا اور جاننے والا ہے سامنے کرام سور المائدہ آیت نمبر چو لفظی ترجمہ یا جن آمنو اے لوگو جو ایمان لائے ہو من یرتد منکم عن کو ہی اگر تم میں سے کوئی اپنے دین سے پھر جائے تو فَسَوْفَ یاط اللَّهُ بِقَوْمٍ تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگ لے آئے گا یعنی ایسے لوگوں کو پیدا کرے گا یو ہب جو اللہ کو محبوب ہوں گے اور اللہ ان کو محبوب ہوگا عَلَى الْمُؤْمِنِينَ مومنوں پر نرم ہوں گے عزتن عَلَى الکافرین کافروں پر سخت ہوں گے يُجَاهِدُونَ فِي صبیل اللہ اللہ کی راہ میں جد و جہد کرنے والے ہوں گے وہ وَلَا خافون لعومت لائم اور کسی کی ملامت سے نہیں ڈریں گے ذَلِكَ فَضْلُ فضل يُؤْتِيهِ مَنْ ہے یہ اللہ کا فضل ہے جسے چاہے عطا کرے وَاسِعُنْ عَلِيمُ اور اللہ تعالی وسیع ذرائع والا ہے اور سب کچھ جانتا ہے دیکھیں اللہ یہ آیت جو ہے بہت اہم ہے اور دیکھیں اس آیت کا جو میں بیان کر رہا ہوں یا جو تشریح کر رہا ہوں اس کا مقصد ہرگز یہ نہیں ہے کہ میں الزام تراشی کروں لیکن حقیقت میں بات یہ ہے کہ ہمیں بھی اپنے آپ کو سوچنا ہوگا دیکھیں ارتداد ایک زبانی طور پہ ہوتا ہے ایک عملی طور پہ ہوتا ہے کفر ایک عملی طور پہ ہوتا ہے ایک زبانی طور پہ ہوتا ہے شرک زبانی طور پہ بھی ہوتا ہے عملی طور پہ بھی ہوتا ہے تو یہ بات تھوڑا سا محفوظ کریں اصل جو روش ہے اصل قرآن میں کافی جگہ ایسی بات ہوئی ہے کہ اس میں اللہ تعالیٰ نے انسان کے جو دین ہے اس کی بات ہی نہیں کی ہے بلکہ اس روش کی بات کی ہے جو انسان اختیار کرتا ہے وہاں پہ اس ان آیات میں ایسی بہت سی آیات ہیں میں آپ کے سامنے پیش بھی کرتا ہوں ایک آیت یا دو جو بھی اللہ تعالیٰ نے چاہے میں پیش کرتا ہوں لیکن اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ایسا ایسے انداز سے بھی بات کی ہے کہ اس میں نہ ایمان کا تذکرہ ہے نہ عمل کا تذکرہ ہے بس ایک روش کا تذکرہ ہے اگر وہ روش انسان اختیار کر لے تو پھر وہ نا, آ, ناکام ہو جاتا ہے اگر وہ اختیار نہ کرے تو پھر کامیاب اللہ تعالیٰ اسے قرار دیتا ہے مثال کے طور پہ کہ حل لكم قل کل حل عدالحم بالکسرین اعمال یعنی کیا میں تمہیں نہ بتاؤں اس شخص کے بارے میں کہ جو اعمال کے لحاظ سے سب سے زیادہ نقصان میں ہے الزیند السائی فی الحیات دنیا یہ وہ لوگ ہیں جن کی کوشش اور سعی گم ہو گئی دنیا ہی کے لیے وَهُمْ يَحْسَبُونَ قُلْ هَلْ نُنَبِّئُكُمْ بِالْأَخْسَرِينَ آمَالَ یہ آیت ہے کہ کیا میں تمہیں نہ بتاؤں کہ آمال کے لحاظ سے سب سے زیادہ نقصان میں کون سے لوگ ہیں پھر اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے جواب کہ اللَّذِينَ دُلَّ سَعِيُهُمْ فِي الْحَيَاتِ دنیا یہ وہ لوگ ہیں جن کی ساری کوشش و سعی گم ہو گئی دنیا ہی کے لیے وَهُمْ يَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ ن اور گمان ان کا یہ ہے کہ ہم کوئی اچھے کام کر رہے ہیں یہ ان من جملہ آیات میں سے میں نے آپ کو ایک آیت پیش کر دی ایسے بہت سی روش کی بات ہوتی ہے اس میں نہ ایمان کی بات ہوتی ہے نہ عمل کی بات ہوتی ہے یعنی ایمان اور عمل آپ کو پتا ہے اکثر جگہ قرآن میں تو یہی ہے نا کہ ایمان اور عمل یہ نجات کی ذرائع بیان کیے گئے ہیں لیکن اس آیت میں یا اس من جملہ ان آیات بہت سی ہیں کہ اس میں اللہ تعالیٰ رویوں کا تذکرہ کرتا ہے اس میں دین اسلام اس کا کوئی اطاعت رسول اطاعت اللہ اس کا کوئی ذکر ہی نہیں کرتا تو دراصل یہ ایک میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ دراصل دیکھیں ایک روش ہے ایک آپ کا خیال ہے یہ جو میں نے آپ کے سامنے آیت پڑھی اس میں کیا ہے اس میں آپ کا یعنی اس شخص کا جو سب سے زیادہ نقصان میں ہے اس کا یقین اور ایمان دنیا پر ہے اس نے دنیا کو محبوب سمجھ لیا ہے دنیا کی زندگی اور دنیا کے نتائج یا مفادات دنیا اس کو عزیز ہے اب یہ ساری کوشش جو ہے چونکہ اس کو دنیا پیاری ہے دنیاوی مفادات پیارے ہیں اس لیے وہ ساری کوششیں اپنی زندگی اسی کے لیے کوشش کرتا ہے صرف اسی کے لیے صرف کرتا رہتا ہے دل دلسائی فی الحیات دنیا گم ہو گئی ان کی ساری کوشش حالانکہ یہ زندگی اس کے لیے تو نہیں دی اللہ تعالیٰ نے دنیا نہ ہماری منزل ہے نہ بن سکتی ہے اس میں اہلیت ہی نہیں ہے دنیا کے مقصود حیات ہونے میں اہلیت ہی نہیں ہے نہ بن سکنے کے قابل ہے یہ کیوں کہ ساری دنیا آپ کما کے ہاتھ میں اپنے رکھ لیں اکاؤنٹ میں رکھ لیں لیکن موت کے وقت آپ کو سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے جانا ہوگا بھارت موت تو اٹل ہے موت سے تو کوئی بھی انکار نہیں کرتا تو جو آپ کا کیا کرا ہے وہ سارا دھرے کا دھرا رہ جاتا ہے وہ مجھے وہ نظم کا ایک بند یاد آ رہا ہے ہم چھوٹے تھے نویں دسویں میں یہ سیونٹیز کی بات ہے تقریبا تو ایک نظم تھی ہماری کتابوں میں درسی کتابوں میں کہ سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب لات چلے گا بن جا رہا جب موت کا وقت آتا ہے سب کچھ آپ چھوڑ چھاڑ کے نہ کوئی اب بیٹا رہتا ہے آپ کا اور بس نام رہ جاتا ہے آپ کا بس باقی ختم قبر میں تو آپ کا کوئی ساتھ نہیں دے گا اور جو باطنی زندگی ہے جو آپ کی اصل زندگی ہے وہاں تو آپ کے دنیا کا کوئی چیز کام آنے والی ہی نہیں ہے سب سے تعلق یعنی طلاق پہلے میاں بیوی میں یعنی بیوی بیوہ ہو جاتی ہے یعنی طلاق واقع ہو جاتی ہے اب صرف اس نے عدت گزارنی ہوتی ہے علیحدگی واقعہ ہو جاتی ہے یعنی شوہر تو ٹھیک ہے ایک شادی کی ہے تو زندگی میں دوسری چ... لیکن بیوی بی تو دوسری شادی نہیں کر سکتی لیکن موت جو ہے شوہر مر جائے تو بیوی بی اور شوہر کی طلاق واقع ہو جاتی ہے اب صرف اس نے عدت گزارنی ہوتی ہے چار مہینے دس دن اس کے بعد جو ہے وہ دوسرا حالانکہ شوہر نے تو اس کو طلاق ہی نہیں دی تھی <laughs> ایسی باتوں پہ آپ سوچا کریں نا کہ میرا بس یہی زندگی تک بیوی بی سوچے کہ میرا تعلق بس یہی تھا یہی تک تھا تو بہرحال تو میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ ارتداد کی میں بات کر رہا تھا اور ارتداد ایک روش ہوتی ہے دین سے پھر جانا ایک دین دیکھیں یہ اتنا سمجھنے کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے دین اسلام ہمارے سامنے ایک نظریہ پیش کرتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم آئے انہوں نے اللہ کی طرف ہمیں دعوت دی کہ تم اللہ اللہ تمہاری منزل ہے اللہ تعالیٰ تمہارے تمہیں اپنے پاس بلا رہا ہے اور میں تمہیں اللہ کی طرف دعوت دیتا ہوں کہ اللہ ہی کو منزل بنا لو اور اللہ ہی کی طرف اپنا رخت سفر باندھو اور زندگی اللہ کے لیے گزارو اور اعلان کر دو بے بانگ دہل کہ ان سلای بنوسکی و مح و ماتی لاہ او ہو ہو دیکھیں بہت نازک مضامین ہیں میں اپنے آپ کو بھی سمجھا رہا ہوں اپنے آپ کو بھی نصیحت کر رہا ہوں سب سے پہلے آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ دین سے پھر چکے ہیں آپ کا دین اب کوئی ہے تو وہ دنیا ہے دیکھیں اسلام جو دین اسلام ہے وہ تو ہمیں آخرت کی بہتری کی دعوت دیتا ہے کہ تم اپنی آخرت اچھی کر لو لیکن ہم اپنی دنیا اچھی کرنا چاہتے ہیں دنیا کے علاوہ تو ہمیں کچھ سوچتے ہی نہیں ہیں مجھ سے بعض لوگ کہتے ہیں کہ بھئی یہ اللہ کی محبت اور یہ اور وہ یہ آخرت اور یہ جنت یہ چیزیں تو اللہ سے ہم محبت کیسے کریں ان الفاظ میں وہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم اللہ سے محبت کریں کیسے دنیا تو ہمیں نظر آ رہی ہے یہ دیکھیں بیوی بی ہے کتنی خوبصورت ہے یہ بچے ہیں کتنے پیارے پیارے بچے ہیں یہ مال و دولت ہے کتنے کڑکتے ہوئے نوٹ ہیں یہ دیکھیں مکان ہے محل ہے بنگلہ ہے یہ ایک چمکتی دمکتی گاڑی ہے اور اس کو آپ یہ تو مجھے نظر آ رہی ہیں تو میرے دل میں ہے گاڑی کی بھی محبت ہوتی ہے نا گاڑی نئی نویلی گاڑی ہے اس پہ کوئی بھی داغ پڑ جائے کسی کا غلطی سے کوئی آپ کی آ, یعنی گاڑی سے کسی گاڑی نے رگڑ مار دی فوراں آپ گاڑی کو سائٹ پہ کر کے غصے سے لال پیلے ہو کے باہر نکلتے ہیں اور گالیوں کا ایک گلیز گالیوں کا ایک انبار شروع ہو جاتا ہے عام طور پہ ایسا ہوتا ہے کوئی بھی تھوڑا سا آپ گاڑی کے ساتھ. تو یہ آپ کی محبت ہے دراصل جس کا اظہار آپ گالیوں سے توازوں کی صورت میں دوسرے کا کر رہے ہیں بعض اوقات تو اتنا غصہ آپ کو آ جاتا ہے کہ وہ اترنے کا نام ہی نہیں لیتا کیوں دنیا آپ کو محبوب ہے گاڑی محبوب ہے بچے محبوب ہیں سب کچھ آپ کو محبوب ہے محبوب ہے تو دنیا ہے ظاہر ہے پھر بعض سے لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ بھائی یہ تو نظر آ رہا ہے اور تم جو کہہ رہے ہو تو وہ تو ہمیں نظر نہیں آ رہا اس سے کیسے محبت کریں بہرحال وہ تو ایک الگ سوال جواب ہے اس کی میں وہ اس میں نہیں پڑتا اس کے جواب میں میں نہیں پڑتا اس کا اپنا جواب ہے بالکل صحیح ہے تو یہاں ارتداد کا معاملہ ہے ہم مرتد ہو چکے ہیں ہم اپنے دین سے پھر چکے ہیں اول تو دیکھیں یہ بات ہے کہ ہمارا تو کوئی دین ہے نہیں دین اسلام محض یہ کہ ہم مسلمان کے گھر میں پیدا ہوئے ہیں بس یہ ایک حادثہ ہو گیا ہے کہ ہم مسلمان کے گھر میں پیدا ہو گئے تو ہم مسلمان اپنے آپ کو کہلاتے ہیں ہندو کے گھر میں پیدا ہوتے آج ہندوستان کی آبادی دیکھیں وہاں بیس پرسنٹ مسلمان ہیں ایٹی پرسنٹ جو ہے غیر مذہب کے لوگ ہیں اب ایٹی پرسنٹ کا مطلب یہ ہے کہ اگر ستر کروڑ آبادی لگا لیں یعنی ٹوٹل اسی کروڑ لگا لیں تو بیس ہزار جو ہیں اس میں مسلمان ہیں بیس کروڑ مسلمان ہیں اور باقی اسی ساٹھ کروڑ جو ہیں وہ ہندو کے گھر میں پیدا ہوئے تو ہندو اس لیے ہیں کہ وہ ہندو کے گھر میں پیدا ہوئے ہیں بچپن سے رام رام ان کو سکھا دیا گیا ہے ہمیں اللہ اللہ سکھا دیا جاتا ہے دیکھیں ہم آپ محسوس کریں نا اس بات کو دین کا تعلق ہمارا بس ستھی سا ہے ستی سا ہے ایک تو یہ حادثہ ہو گیا جس پہ ہم بڑے نازہ ہیں کہ ہم بات ممبر سے یہ بیان کہ اللہ کا شکر ادا کریں کہ آپ مسلمان کے گھر میں پیدا ہوئے اللہ کا شکر کہ آپ اہل محبت میں سے ہیں کچھ بھی نہیں نہ ہندو ہندو ہے نہ آج کا آج کا ہندو نہ ہندو ہے نہ مسلمان ان مسلمان ہے نہ عیسائی عیسائی ہے نہ یہودی یہودی ہے ہم سب دنیا والے ہیں دنیا دار ہیں اگر آپ دیکھیں نا ایک وسیع تناظر میں دیکھیں ہم سب دنیا دار ہیں تو ان میں اب کوئی اپنے آپ کو ہندو کہتا ہے کوئی مسلمان کہتا ہے کوئی عیسائی کہتا ہے کوئی سکھ کہتا ہے سب لوگ دنیا دار ہیں دنیا والے ہیں دنیا انہیں محبوب ہے دنیا انہیں مطلوب ہے یہ بات اس پہ ذرا سوچیں نا ہمارا دیکھیں جو ہم مذہب کا نام لیتے ہیں نا یہ صرف اس لیے کہ ہم مسلمان کے گھر میں پیدا ہوئے ہیں یہ حقیقت ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں میں آپ پہ کوئی فتوہ نہیں لگانا چاہتا لیکن قرآن کی آیت تو تشریح تو اس کی کرنی پڑتی ہے نا مسلمان کیوں کہلاتے ہیں صرف یہ وجہ ہے کہ ہم مسلمان کے گھر میں پیدا ہوئے اچھا پھر مسلمان کیوں کہلاتے ہیں کہ ہم نماز روزہ حج زکاة کرتے ہیں بغیر سوچے سمجھے اور یہ میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں ہم نے دین پر کبھی سوچا نہیں ہے کہ دین ہے کیا چیز ہمیں نہیں معلوم کہ قرآن ہمیں کس طرف بلاتا ہے قرآن کی دعوت کیا ہے ہمیں نبی کی دعوت کبھی پتہ نہیں ہے نبی کی نبی آیا کیوں ہے یہ بھی نہیں معلوم نہ معلوم کرنا چاہتے ہیں نبی کی دعوت کیا ہے یہ بھی نہیں معلوم نہ معلوم کرنا چاہتے ہیں ہم کیوں میں کون ہوں یہ بھی مجھے نہیں معلوم یعنی آپ کو یہ بھی نہیں معلوم کہ آپ کی حقیقت کیا ہے اور نہ آپ معلوم کرنا چاہتے ہیں یہ سمجھاتے سمجھاتے یعنی میرے چالیس سال تو بیت گئے ہیں لوگوں کو کہ بھئی تمہاری حقیقت وہ نہیں ہے جو نظر آ رہی ہے بلکہ وہ ہے جو نظر نہیں آ رہے تو لوگوں کو سمجھ میں نہیں آتا اور بہت سے لوگ میرے ساتھ شامل ہوتے ہیں اور جب یہی باتیں میں کرتا ہوں تو وہ چلے جاتے ہیں کہ بھئی یہاں تو کوئی خاص ہمیں چس نہیں آ رہی چس نہیں آ رہی تو جب آپ مزے لینا چاہتے ہیں دین سے تو پھر تو آپ جائیں جہاں آپ کی مرضی ہے آپ چلے جائیں اس سے تو ہم کوئی نہیں ہے نا تعلق بال ارتداد کی بات ہو رہی ہے یہ بڑا نازک معاملہ ہے سامنے کرام. مَن يَرْتَدَّ مِنْكُمْ عن دین ہی اور دیکھیں مخاطب کون ہے اہل ایمان مخاطب ہے اور تذکرہ تو یہی ہو رہا ہے دیکھیں یہ آیات کا جو سیاق و سباق سے آپ اگر رابطہ ملائیں تو اصل میں تو حکم الہی کے سامنے سر جھکانے کی بات ہو رہی ہے یا حکم بہ ماں انض اللّہ الاائے کا حمل جو بھی اللہ کے حکم کے سامنے سر جھکانے کے لیے تیار نہیں ہے یہی تو کافر ہے یہی تو ظالم ہے یہی تو نافرمان ہے ہم اللہ کے حکم کے سامنے تو زندگی ہم اللہ کے حکم کے مطابق گزار نہ گزارتے ہیں نہ گزارنے کے لیے تیار ہیں آج پاکستانی قوم کا میں تذکرہ کر رہا ہوں یہ کفر کے نظام پر خوش ہے اور اسلام اب دیکھیں ہمارے اعمال جو ہیں وہ مسلمانوں کے نہیں ہیں کافرانہ اعمال ہیں اور جو ہمارے اعمال ہیں وہی وہ ہمارے حاکم ہیں آپ آج دیکھ لیں دو ہزار بیس ہے کسی کوئی شخص اسلام کا نام نہیں لیتا اسلام پہ عمل کا نام نہیں لیتا ہر شخص کے جو مرد ہیں جو اشرافیہ ہے جو الیٹ ہے ان کے چہرے سنت رسول سے آ رہی ہیں سنت رسول نہیں ہے یقینی نہیں ہے کہ یہ بھی کوئی چیز ہے یہ بھی کوئی طریقہ ہے نبی کا نہیں ہے یقین نہیں ہے اور یہ اصل میں یہ ہے کہ یہ ہم ہیں یہ اعمالکم عمالکم تمہارے اعمال ہی تمہارے حاکم ہیں یہ دراصل ہم ہیں ہم نہیں چاہتے اسلام کو آپ دیکھ لیں اپنے میڈیا کو کھلے طور پہ بے حیائی اور بے شرمی اور برائی کی ایک واضح تصویر ہے ہماری میڈیا تو آپ دیکھ لیں کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں مَنْ يَرْتَدَّ مِنْكُمْ کو مان دینی ہی یا یو الزین ایمان والو جو اگر تم میں سے کوئی اپنے دین سے پھر جائے صرف یہ آیت کا حصہ آپ دیکھیں اور اپنے اوپر فٹ کریں کہ آیا دین اسلام کو آپ نے قبول کر لیا ہے آیا نے دین اسلام کو سمجھ لیا ہے سمجھ لیا ہے تو قبول کر لیا ہے اگر قبول کر لیا ہے تو کیا اللہ اب آپ کی منزل ہے کیا آپ اب اللہ کے راستے پر ہیں کیا آپ اللہ کے حکم اور نبی کے طریقے کے مطابق زندگی گزار رہے ہیں نہیں ایسے تو کوئی بات نہیں ہے تو ایک بہت ایسی صورتحال ہے سامنے کرام کہ ہمیں اس پر غور کرنا ہوگا اور میری تو سمجھ میں نہیں آتا کہ کب ہم غور کریں گے اور کب ہم اسلام کو قبول کریں گے اور اللہ کو منزل بنا لیں گے اور زندگی اللہ کے لیے خاص کر دیں گے مال و جان کو اللہ کی مرضی سے خرچ کریں گے یہ میری سمجھ میں نہیں آتا بہرحال معاملہ تو آپ کا اور اللہ کا ہے اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے مجھے تو تمہاری کوئی پروائی نہیں ہے یہ آیت گاہ یعنی اس طریقے سے ہے کہ مختلف الفاظ سے اللہ تعالیٰ نے یہ بات دوسری جگہ بھی کی ہے میں آپ کو بتاتا ہوں قُلْ ما يَعْبَوْ بِكُمْ رَبِّ آپ ان سے کہہ دیجئے کہ اللہ تعالیٰ تمہاری کوئی پرواہ نہیں کرتا اگر تم اس کو نہ پکارو مَا يَعْبَوْ بِكُمْ رَبِّ لَوْ لَا لعم فَقَدْ كَذَّبْتُمْ فَسَوْفَ يَكُونُ فون <لِزَامًا> اب تم نے تو جھٹلا دیا اب اس کا نتیجہ تمہیں بھگتنا ہوگا اللہ تعالیٰ کو ہماری کوئی پرواہ نہیں ہے وہ تو غنی عن العالمین ہے ہاں اس کو پرواہ ہوتی ہے جب آپ اللہ پر ایمان لے آئیں تو پھر اللہ تعالیٰ آپ کا رب بن جاتا ہے اللہ کو آپ رب مان لے تو پھر آپ اللہ کے بندے بن جاتے ہیں پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں تمہارے لیے کافی ہوں علیہ اللہ و بکاف عبدہ کیا اللہ اپنے بندے کے لیے کافی نہیں ہے اللہ علیہ صلاح بے کافن آبدہ کیا اللہ تعالیٰ اپنے بندے کے لیے کافی نہیں ہے انا لنن سرو رسولا ولزین آمنفل حیات دنیا ہم مدد کریں گے اپنے رسولوں کی اور ایمان والوں کی اس دنیا کی زندگی میں بھی ولی سر اللہ مین سرو اللہ تعالیٰ ضرور مدد کرے گا جو اس کے دین کی مدد کرتا ہے پھر اللہ کو ہماری پرواہ ہوتی ہے لیکن اگر ہم اللہ کو نہ پکاریں اللہ کو اپنی منزل نہ بنائیں اللہ کو اپنا معبود نہ بنائیں محبوب واحد نہ بنائیں مقصود واحد نہ بنائیں مطلوب واحد نہ بنائیں پھر اللہ کو ہماری کوئی پرواہ نہیں ہے سامنے کرام آپ دیکھیں یہ الفاظ کو ہلکا نہ سمجھیں اور یہ تو قرآن کا مضمون ہے میں تو قرآن کی آیات ہی پیش کر رہا ہوں اور کچھ اپنے معنی اس میں سے داخل نہیں کر رہا بعض لوگ تو قرآن کے معنی بدل دیتے ہیں لیکن میں بدلنے کی یعنی یہ تو بہت بڑی جسارت ہوتی ہے کہ آپ قرآن کے معنی کو بدل دیں اور ہوتے ہیں ایسے خود نہیں بدلتے قرآن کو بدل دیتے ہیں لیکن یہاں تو معنی بالکل واضح ہے اگر آپ کہیں کہ ہم تو مرتد نہیں ہیں تو مجھے آپ بتائیں کہ آپ کا دین کون سا ہے یہ زبانی نہیں عملی طور پہ آپ کا دین کیا ہے آپ کا دین ہے خواہشات نفس آپ خواہشات نفس کے مطابق دین ہمارا آج دین جو ہے یہ ہماری خواہشات ہم نے دین کو جو دین اسلام ہے جو بھی ہم کرتے ہیں یہ ہماری خواہش کے تابع ہے میں عوام کی بات کر رہا ہوں آواز کی بات نہیں کر رہا ہم نے دین کو اپنی مرضی کے تابع کر لیا ہے جو مرضی آئے گی وہ دین مانیں گے جتنی مرضی آئے گی اس طرح کریں گے اور بس اسی میں وقت گزارتے جائیں گے صاحب دفتر میں بیٹھے ہوئے ہیں رشوت کمال بھی کھا رہے ہیں کرپشن بھی کر رہے ہیں ساتھ باجماعت نماز بھی پڑھ رہے ہیں پانچ وقت کے دفتر میں جو مسجد ہے صاحب کا انتظار ہوتا ہے صاحب پڑھیں آئیں گے تو دو چار منٹ جماعت لیٹ بھی ہو جاتی ہے ان کے لیے صاحب آئیں گے صاحب صاحب اور صاحب یعنی آپ کا دین جو ہے بس یہی ہے کہ ہم زندگی اپنی مرضی سے گزاریں گے حرام ہو حلال ہو ہمیں اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے آپ دیکھ لیں عام یہ کہانی ہے آج کل مسلمانوں کے معاشرے کی پھر تمام معاملات میں بیوی گھر میں آ جاتی ہے تو وہ کہتی ہے میں اپنی مرضی کروں گی شوہر پہ میں اپنی مرضی چلاؤں گی شوہر کو اپنی مرضی کے تابع کروں گی اور اگر کوئی ہو جاتا ہے رن مرید جسے کہتے ہیں نا تو بیویاں جو ہے بڑا فخر کرتی ہیں بس وہ تو میرے بالکل قابو میں ہے ایسی میں دیکھیں سمجھنے کے لیے مجھے بیوی خامند کے قصے سے کوئی خاص شغف نہیں ہے لیکن بات یہ ہے کہ یہ تو میں مثال نہ بیان کروں تو پھر تو آپ کی سمجھ میں بات ہی نہیں آئی گی مَن میں ارتدمن کم ان دین جو پھر گیا تم میں سے اپنے دین سے میں کہہ رہا ہوں آپ پھر گئے آپ اگر آپ کہتے ہیں ہم تو نہیں پھرے تو آپ مجھے اپنا دین بتائیں دیکھیں دین کیا ہوتا ہے دین وہ ہوتا ہے جس طریقے پر آپ زندگی گزار رہے ہیں اسلام کیا ہے یہ ایک وے آف لائف ہے زندگی گزارنے کا ایک طریقہ ہے اور وہ طریقہ اللہ نے قرآن میں اور اس پہ عمل کا طریقہ رسول نے بتایا ہے آپ مجھے بتائیں کہ کیا آپ قرآن کے حکم اور رسول کے طریقے کو جانتے ہیں آپ جانتے بھی تو نہیں ہیں جانیں گے جاننے کی ضرورت تو تب آپ محسوس کریں گے جب آپ دین اسلام کو قبول کرنے پر آمادہ ہو جائیں گے دیکھیں کس بے شرمی سے ہم نے قرآن کو اپنا قرآن کو ہم نے چھوڑ دیا ہے قرآن سے رخ پھیر لیا ہے اپنا قرآن آج قرآن میں ہمیں ہدایت نہیں نظر آتی آج آپ کے نصاب تعلیم میں قرآن نہیں ہے مجھے آپ بتائیں نہیں بیس جماعتیں لڑکا پڑ جاتا ہے قرآن کی کک سمجھ نہیں آتی اسے آپ کی یعنی جو تعلیم جو نام نہاد تعلیم ہے اس میں تو قرآن ہے ہی نہیں تو آپ پھر بھی دعویٰ کرتے ہیں کہ بھئی ہم تو یا یوہ الزین آمنوں میں شامل ہیں عملی طور پہ ہم مرتد ہو چکے ہیں ارتداد دین سے پھر چکے ہیں اول تو دیکھیں آخری میں بات کر رہا ہوں اول تو ہم کسی دین پر دین اسلام کے ہم پیروکاری نہیں تھے یہ سدیاں بیت گئی ہیں یہ نامی زبانی کلامی قصہ چلا رہے مسلمان کے گھر میں بچے پیدا ہوتے ہیں تو مسلمان زبانی طور پہ مسلمان کہلاتے ہیں بس اینڈ دیٹس all دین تو اول بیان ہی نہیں ہو رہا آپ کے سامنے یہ بھی آپ محسوس کریں ممبر سے دین کا بیان نہیں ہو رہا آپ دیکھ لیں سوشل میڈیا پہ علماء کی تقریروں کو کس طریقے سے آپ کو انہوں نے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا ہے اور لفظی بحثوں میں الجھا دیا ہے رسول نور ہیں کہ بشر ہیں ان کو عالم غیب ہے علم غیب ہے کہ نہیں ہے وہ زندہ ہیں قبر میں کہ نہیں ہیں کچھ عجیب سا تماشا ہے آپ نے بس اسی کو دین سمجھ لیا ہے اسی پہ بحثیں ہیں بڑے بڑے جلسے میں دیکھتا ہوں نا آج کل تو وہ سوشل میڈیا پہ آ جاتی ہیں باتیں بڑے بڑے جلسے بس یہی باتیں ہو رہی ہیں ہزاروں کی تعداد میں گمراہ کر دیا ہے علماء نے عوام کو اور یہ دین کے بس تفرقہ بازی میں لگا دیا ہے باقی آپ کو معلوم ہے اچھی طریقے سے بہرحال میں تلاوت کرتا ہوں میرے ساتھ دہرائیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایزین اعمن من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أزلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة اللائم ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشا واللہ واسع علیم اب ان آیت کی تلاوت اور ترجمہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع الله کے نام سے جو بڑا مهربان نهاية رحم والا ہے يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء اللہ واسع علیم اے ایمان والو اگر کوئی تم میں سے اپنے دین سے پھر جائے گا تو خدا ایسے لوگ پیدا کر دے گا جن کو وہ دوست رکھے اور جسے وہ دوست رکھیں اور جو مومنوں کے حق میں نرمی کریں اور کافروں سے سختی سے پیش آئیں خدا کی راہ میں جہاد کریں اور کسی ملامت کرنے والے کی ملامت سے نہ ڈرے یہ خدا کا فضل ہے وہ جسے چاہتا ہے دیتا ہے اور خدا بڑی کشائش والا اور جاننے والا ہے تام کرام اس کے ساتھ آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی و آخر و داوانہ ان الحمد للہ رب المین على حبيبك خير الخلق كلهم